अस्सलाम वालेकुम। बस भाइयों दोस्तों, अल्लाह की बात को ध्यान के साथ सुनेंगे। और भाइयों दोस्तों, हमारी जिम्मेदारी है कि एक बात भी हमें आती है तो हम लोगों तक पहुंचाएं, और उनको आती है उनके भी जिम्मे फर्ज है कि वो आगे तक पहुंचाएं। अब अल्लाह की बात कर रहे हैं, जितनी हम अल्लाह की बात को खुशी के साथ सुनेंगे, ध्यान के साथ सुनेंगे, उतनी हमारी सोचें वसी होंगी, अल्लाह के साथ ताल्लुक़ पैदा होगा और अल्लाह का ध्यान हमें नसीब होगा। इसलिए भाई दोस्तों, हर इंसान के ज़िम्मे है कि अल्लाह की बात को सुने मोहब्बत के साथ, कि कौन सी बात हमारे दिल के अंदर, हमारे ज़हन के अंदर बैठ जाए, जिससे हम अपनी नीयत को पक्का कर लें, नीयत बदल लें कि आज के बाद हम अल्लाह ही की मान के चलेंगे। ये नीयत कर लें, हाँ, कि पक्की नीयत करता हूँ, अल्लाह से वादा कर लें। इसी अल्लाह की हर एक बात में हम अपने लिए फ़ायदे व हिकमत ही समझें। अल्लाह की बातें हमारे लिए फ़ायदेमंद होती हैं। और भाइयों दोस्तों, ईमान का बढ़ाने का ये एक ज़रिया होता है। इसलिए हम सब भाई मुहताज हैं अल्लाह की बात को सुनने के। हम अपना ईमान की सतह बुलंद करने के हर एक इंसान मुहताज है। इसलिए भाई दोस्तों, ईमान यकीन की बातें की जाती हैं कि हम अपनी ज़िंदगी का रुख अहकामात की तरफ ले आए, दुनिया से हटाकर पहले नंबर पर अल्लाह के हुक्मों को रख कर चलने वाले बन जाएं। और दूसरे नंबर पर दुनियावी चीज़ें हैं, दुनियावी अमल है। जो ये रख कर चलेगा तो भाई दोस्तों वो कामयाब होगा, जो नहीं रख के चलेगा वो कामयाब नहीं हो सकता। हर अमल के लिए इंसान की नीयत का सही होना ज़रूरी है। अब भाइयों दोस्तों, अब ये नीयत जो है ये सही कैसी होती है? जब इंसान की सोच अच्छी होती है। अब सोच इंसान की कैसे अच्छी होगी? भाइयों दोस्तों, सोच इंसान की तब अच्छी होगी जब उसने इस पर मेहनत की होगी, इस पर सब्र हासिल किया होगा, अपनी सोच पर अल्लाह की कुदरत की तरफ मुतवज्जो किया होगा। सोच इसकी सेहत के लिए भी फायदेमंद देगी, इसकी आखिरत के लिए भी फायदेमंद होगी, इसके लिए हमेशा हमेशा के लिए फायदेमंद बनेगी, दुनिया में भी और आखिरत में भी। अब सोच अच्छी कैसी होती है? तो उसके लिए भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, हम सोचें कि जब हमारी तरफ अल्लाह की तरफ से कोई परेशानी आती है, हम उस परेशानी को अपने पर मुसल्लत कर लेते हैं, अपने सर पर, जिससे हमारे सर का दर्द बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, अटैक होने का भी खतरा हो जाता है। किस वजह के? कि हम मसाइल को, अपनी सोच को अपने सर पर मुसल्लत कर लेते हैं। मसाइल तो हैं, दुनिया है ही एक मसाइल, दुनियावी काम एक अमल है, एक मसाइल। वो आते हैं अल्लाह की तरफ से, आते हैं अल्लाह ही की तरफ से चले जाते हैं। उस मसाइल पे अपने सर पे मुसल्लत करना, परेशान होना कि मैं परेशान हूँ, परेशानी में गलत सोचना, अपने सर पर लेना है उस परेशानी को, तो ये इसकी सेहत के लिए भी नुकसानदेह है। अब भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, जब परेशानी आ जाती है, ये हमारे अमल की वजह से आती है। कोई अल्लाह का हुक्म तोड़ा होगा, अल्लाह के बंदे का दिल दुखाया होगा, सख्ती ज़ुबान से गलत बोला होगा, तो जिसकी वजह से ये मसाइल, परेशानियां अल्लाह की तरफ से आती हैं, रहमतें रोक ली जाती हैं, मसाइल भेज दिए जाते हैं। इसलिए कहते हैं ये जिस्म अल्लाह रब्बुल इज्जत की एक इमानत है, अमानत है। अब इस अमानत का इख्तियार, सही इस्तेमाल अल्लाह ने बता दिया, ऐसे करना है, तो मेरे पास आना है, मैंने तुम्हें ये दी हुई है, कोई दुनिया का हो, कोई कुछ
इंसान किसी को ये चीज़ें दे ही नहीं सकता, ना ऐसा कान, ना ऐसी जुबान, ना ऐसी आवाज़, ना ऐसी आँख, ना ऐसा दिमाग, ना सोच। अल्लाह का बनाया हुआ एक निज़ाम है, वो अल्लाह ही ने ये वापस ले लेना है, अल्लाह ही के पास बंदे ने जाना है। अब भाइयों दोस्तों, इस निज़ाम, ये आज़ा एक अमानत है, इस अमानत को हमने सही इस्तेमाल करने से हमने अपनी सोचों को सही करना पड़ेगा, अच्छा करना पड़ेगा, सब्र वाला करना पड़ेगा। सब्र से राहत आएगी, सुकून आएगा, इत्मीनान आएगा। इत्मीनान ये है, सुकून आएगा। इत्मीनान से अल्लाह का ध्यान नसीब होगा। सब्र करने वाला हमेशा फायदा उठाता है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। इसलिए भाइयों दोस्तों कहा जाता है कि हम अपनी सोचों को अच्छा करें। अच्छा कैसे करेंगे? कि अल्लाह के बंदे का दिल नहीं तोड़ना, कि अल्लाह ने बनाया हुआ है, अल्लाह का कलमा इसके अंदर है, अल्लाह के प्यारे नबी को मानने वाला है, अल्लाह की किताब को पढ़ने वाला है, अल्लाह का नाम लेने वाला है, उसकी हकीकत पे उसको गंदा कह देना। अल्लाह ने जो नेमत इस दुनिया में भेजी है, इंसान है, अल्लाह का सबसे अशरफ है, फरिश्तों से भी ज़्यादा अशरफ है वो इंसान जिस पे किताब उतारी है, तमाम अंबिया भेजे, उसको हम उसकी हकीकत की वजह उसको गंदा कह देना, तो कितना बड़ा गुनाह कर रहे हैं हम। अपने लिए भी, अपनी सोच को भी खराब करते हैं। सोचें खराब होती हैं, फिर गीबत पैदा होती है, फिर गीबत पैदा होती है तो फिर भाइयों दोस्तों छोटे मसले को भी सर पर हैवी कर लेता है वो इंसान। सर पर हैवी करने से सर दर्द बढ़ जाता है, जिस्म के अंदर बीमारियां बढ़ जाती हैं, कई मसाइल उठ चढ़ते हैं। इसलिए भाइयों दोस्तों कहा जाता है कि अपनी सोचों को अच्छा करें, कि अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करें। जो अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करेगा, अल्लाह उस बंदे से मोहब्बत करेगा। जब अल्लाह उससे मोहब्बत करने वाला बन जाएगा, अल्लाह अपना इल्म अता फरमाएगा, हर मसले में उसे रास्ता दिखाएगा, उसके लिए आफियत वाला मामला करेगा। तब तक वो हो नहीं सकता जब तक वो अपनी सोच को सही ना करे। सोच को अच्छा करेगा तो नीयत भी अच्छी होगी, नीयत अच्छे होंगे तो फैसले भी अच्छे होंगे। इसलिए भाइयों दोस्तों जो अच्छा बोलो, अच्छा सोचो, गीबत ना करो, नाफरमानी ना करो, गंदा ना बोलो कि अल्लाह की मखलूक का जिससे दिल टूट जाए। हम अल्लाह की मखलूक का दिल तोड़ेंगे, अल्लाह हमारा दिल तोड़ेगा। दुनिया में मसाइल भेज के हमारे दिल पे ज़रबे लगेंगे, रहमत के दरवाजे बंद होंगे, मसाइल आएंगे, मसाइल टूटेंगे उस इंसान पे। दुनियावी सोच बढ़ेगी, अच्छी सोच खत्म हो जाएगी, नीयत पक्की नहीं रहेगी, दीन की नीयत पक्का इरादा नहीं होगा, ईमान की सतह कम हो जाएगी। किस वजह से? कि इसने अल्लाह की मखलूक का दिल तोड़ा है। जो अल्लाह की मखलूक का दिल तोड़ता है तो भाई दूसरों मसाइल अल्लाह ताला उस पे तोड़ देते हैं, भेज देते हैं। इसलिए सोचा जाए, थोड़ा बोले, अच्छा बोले कि मैं अल्लाह के बंदे का कोई नुकसान ना हो, खुश रहे, और उसकी फिक्र की जाए अपने घर वालों की, बच्चों की, कि उनकी ज़ुबान भी अच्छी हो। तब अच्छी होगी जब हम अच्छा बोलेंगे तो वो अच्छा सुनेंगे, तो अच्छे अखलाक वाले बनेंगे बच्चे भी, हमारे घर का माहौल भी अच्छा हो। इसलिए भाइयों दोस्तों सोचो कि अच्छा बोलने के लिए अपनी सोचों को रहमत की तरफ मतवज्जो करो, अल्लाह की कुदरत की तरफ मतवज्जो करो। सोच को मतवज्जो करने से क्या होता है? ईमान बढ़ता है। सोचें मतवज्जो कैसी होती हैं?
ہر چیز میں اللہ کی قدرت کو تلاش کرنا، جس سے اچھی سوچ پیدا ہوتی ہے۔ اچھی سوچ پیدا ہوگی تو اچھے اخلاق پیدا ہوں گے، اچھے اخلاق۔ جس کے اچھے اخلاق ہوں گے تو بھائیو دوستو بزرگو اچھا اللہ رب اس کے لیے اچھے فیصلے کرے گا۔ ہمارے اخلاق اچھے نہیں ہوں گے تو ہمارے لیے فیصلے بھی اچھے نہیں ہوں گے، دنیا میں بھی اچھے رہیں گے۔ کس وجہ سے کہ یہ اچھے اخلاق والا ہے، اللہ اچھے فیصلے کرے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں۔ اچھے اخلاق نہیں رکھیں گے تو دنیا میں بھی ہمارے لیے اچھے فیصلے نہیں ہوں گے اور آخرت میں ہمارے لیے اچھے فیصلے نہیں ہوں گے، اولادیں بھی اچھی اخلاق والی نہیں ہوں گی۔ اس لیے بھائیو دوستو ہر چیز میں اللہ کی قدرت کو ظاہر کرو کہ اپنی سوچوں کو کہ انسان بدلے۔ آنکھ ہے، جسم ہے، ہماری ایمانت ہے، ایمانت اللہ کی امانت ہے کہ اللہ ہی نے یہ جسم دیا ہے، اللہ ہی کے پاس یہ جانا ہے۔ آنکھ سے غلط نہ دیکھیں، زبان سے غلط نہ بولیں، کانوں سے غلط غیبت نہ سنیں، نافرمانی نہ سنیں، برائی کو نہ سنیں، اچھا سنیں، موسیقی وغیرہ نہ سنیں، اچھا سنیں۔ یہ امانت ہے، یہ پابندی ہے۔ دنیا میں رہ کر اللہ کے حکموں کی پابندی کر لی تو بیڑے پار ہو گئے، دنیا میں رہ کے پابندی نہ کی، پابند ہو گیا تو اللہ کو پسند ہو گیا، دنیا میں پابند نہیں تو اللہ کو بھی پسند نہیں۔ اچھے اخلاق کے لیے پابند ہونا پڑے گا، اللہ کو پسند ہونا پڑے گا۔ جو پابند ہے اللہ کو پسند ہے، جو پابند نہیں اللہ کو پسند نہیں۔ ہر عمل میں پابندی دکھائیں، پابند ہوں، اچھے دیکھنے میں پابند ہوں، اچھے سننے میں پابند ہوں۔ بھائیو دوستو یہ پابندی آئے گی تب آئے گی جب ہم اپنی سوچوں کو بدلیں گے۔ جب انسان اپنی سوچ کو بدلے گا تو بھائیو دوستو راحت ہی راحت پائے گا۔ سوچیں بھائیو دوستو مسائل کے وقت اپنی سوچ سنت کو دیکھیں کہ ہمارا سنت عمل کیا ہے۔ مسائل پریشانی تو آ گئی، اب پریشانی کو سر پہ مسلط کرنے والا بے وقوف اپنے آپ پہ ظلم کرے گا، اور کیا ہوگا، اور مسائل بڑھیں گے، اور جسم میں تکلیف ہوگی۔ یہ غلط رخ پہ جا رہا ہے، جانا لاہور ہو چل کراچی کی طرف جائے پہنچ جائے گا، لاہور نہیں کراچی جائے گا وہ۔ ایسے بھائیو دوستو بزرگو ہم اپنے جب مسائل آ جائے تو اپنی سوچ کو اللہ کی طرف متوجہ کریں، ذکر کی طرف متوجہ کریں، نماز کا وقت آ گیا تو نماز کی طرف متوجہ کریں، تو صبر کریں، پھر اللہ کیا کرے، علم دے گا، اس پریشانی میں نکلنے کا حل بتائے گا، راستہ دکھائے گا۔ جب ہم صبر والے بن جائیں گے، اس لیے اللہ کی قدرت کو سوچے۔ کیسے سوچے؟ آنکھوں سے دیکھ کر سوچے کہ یہ میرے اللہ نے بنائے، طرح طرح کے انسان شکلیں میری اللہ نے بنائے، سوچے یہ طرح طرح کے جانور، طرح طرح کے پرند چڑیا کی شکل علیحدہ، انسانوں کی شکلیں علیحدہ ہیں، جانور طرح طرح کے، مگرمچھ، مچھلیاں اللہ نے بنانے والی ہیں، سارے اللہ نے طرح طرح کے جانور بنائے ہیں، سانپ، بچھو، ہاتھی، شیر، ہرن، طوطے وغیرہ، چڑیا وغیرہ، سارے کس نے بنائے؟ اللہ۔ طرح طرح کا اللہ اپنی سوچ اوپر سوچے، اس پہ غور کرے، سوچے۔ سوچنے سے کیا ہوتا ہے؟ غور و فکر پیدا ہوتا ہے، اللہ کے احکامات کی طرف دھیان پیدا ہوتا ہے، ایمان کی سطح بلند ہوتی ہے، غور و فکر سے علم آتا ہے، علم کے راستے کھلتے ہیں۔ جب تک انسان غور و فکر نہیں کرے گا وہ راستے اسے، ان راستوں کی اسے سمجھ نہیں آئے گی۔ غور و فکر سے ہی بھائی دوستو علم کی سطح ہی بلند ہوتی۔ دنیاوی کام میں بھی غور و فکر کریں گے، اس کا راستہ، اس کا طریقہ سمجھ میں آئے گا۔ پڑھائی میں بھی غور و فکر کریں گے، اس کی سوالوں کی جواب کی سمجھ آئے گی۔
دنیاوی کام میں بھی غور و فکر کریں گے، اس کے کام کی سمجھ بوجھ آئے گی۔ ڈاکٹری میں سمجھ بوجھ کرے گا، پیشنٹ میں سمجھ بوجھ غور و فکر کرے گا، اس کو اس کی سمجھ۔ ہر کام میں غور و فکر کرنے سے سمجھ بوجھ آتی۔ ایسے اللہ کی قدرت میں غور و فکر کریں گے، کیا ہوگا؟ اللہ کا تعلق پیدا ہوگی، اس کی سمجھ آئے گی، دین کی سمجھ آئے گی، تعلق پیدا کرنے کی سمجھ آئے گی، حکم کو اللہ کے حکم کو پورا کرنے کی سمجھ پیدا ہوگی۔ بھائی دوستو، جب انسان سمجھتا ہے تو کام کرتا ہے نا، بغیر سمجھے کرے گا، کیا کھائے گا؟ نقصان اٹھائے گا، دھوکہ کھائے گا۔ اس لیے بھائیو دوستو، اللہ کی قدرت کو پہچانے، اپنی سوچوں کو انسان درست کرے۔ سوچیں اچھی ہوں گی تو نیت اچھی ہوگی، نیت اچھی ہوگی تو فیصلے اچھے ہوں گے۔ سوچے، آنکھوں سے سوچے، کانوں سے سوچے کہ چڑیوں کی آواز طرح طرح کی ہے، میرے کان کیسے کھڑے ہیں، مردہ ہیں لیکن سنتے ہیں، کون سنوا رہا ہے؟ اس کو غور و فکر کے کہ اللہ سنوا رہے ہیں، کہ نہ ہمیں نظر آ رہی ہے آواز نہ کچھ، پھر بھی ہم محسوس کر رہے ہیں، اللہ ہمارے کانوں کو محسوس کرا رہا ہے، ہمیں سنا رہا ہے۔ دیکھ میری قدرت، تجھے تیرے کانوں تک یہ آواز پہنچانے والا تیرا رب ایک اللہ ہے۔ کئیوں کے پاس کان ہوتے لیکن سننے کی صلاحیت نہیں ہوتی، کہ اللہ نے دی نہیں ہوتی۔ تجھے یہ صلاحیت دینے والا کانوں کے اندر ہے، یہ کان بھی صحیح سنے، غلط نہ سنے۔ اختیار ہے کانوں پہ بھی کس کا؟ اللہ نے ہے، اللہ کا ہی ہے۔ ایک تو صحیح استعمال کرنا ہمارے ذمہ، ہمارے اختیار میں۔ استعمال صحیح کریں گے، دنیا میں فائدہ اللہ عطا فرمائے گا۔ غلط نہیں دیکھیں گے تو دنیا میں کیا فائدہ ہوگا؟ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ عزت عطا فرمائے گا، آخرت میں اللہ تعالیٰ عزت عطا فرمائے گا۔ غلط دیکھیں گے، غلط سنیں گے، دنیا میں بھی ذلیل اٹھائیں گے، ذلت اٹھائیں گے، آخرت میں بھی ذلت اٹھائیں گے۔ اس لیے بھائی دوستو، سوچ، غور و فکر، کھانے میں بھی غور و فکر کریں۔ ایسی سوچ ہو، کھانے لگے دیکھ طرح طرح کے ذائقے رکھے ہیں، کس نے اپنی سوچ کو؟ اللہ نے رکھے۔ ہر وقت دھیان اللہ کی طرف رہے گا، اللہ اس کے بیڑے پار کرتا رہے گا۔ پڑھتے وقت بھی اللہ کا نام لے کے پڑھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کام میں اللہ تعالیٰ آسانی کر دے گا۔ گھر میں آئے السلام علیکم کر کے آئے، اللہ کا نام بلند کر کے آئے، سلامتی ہو اللہ پہ۔ بچوں کو بھی سلام کرے، سلام کرنا چاہیے، رحمت کے فرشتے آتے ہیں گھروں میں۔ ہر کام میں گھر سے نکلے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ کے نکلے، جو دعا ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اللہ نے حفاظت میں لے لیا، اپنی حفاظت میں لے لیا اس انسان کو، یہ دعا پڑھ کے نکلے، اللہ کی مدد میں آ گیا، شیطان سے بچا لیا، دشمنوں سے بچا لیا۔ یہ فائدے ہیں ہر انسان کے لیے، ہر عمل میں اللہ نے فائدے رکھے ہیں۔ اس لیے بھائیو دوستو، ہم اپنی سوچیں اچھی کریں گے تو ہماری نیت اچھی ہوگی، نیت اچھی ہوگی تو بھائیو دوستو اللہ تعالیٰ انسان کی نیت جانتا ہے کہ اس نے کس نیت سے میرے ساتھ عہد کیا، وعدہ کیا، ویسا ایمان عطا فرماتا ہے، ویسی سطح بلند عطا فرماتا ہے۔ اس لیے سارے ساتھی آج سے نیت کر لیں کہ ہم اچھا سوچیں گے، اچھا بولیں گے، اچھا سنیں گے، اور اللہ کی بات جو آتی ہے دوسرے لوگوں تک پہنچائیں گے۔ ہم اپنا فرض سمجھیں، ہمارا فرض ہے اس امت کا کہ اب کسی نبی نے نہیں آنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں۔ اب یہ ذمہ داری ہماری ہے لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا، کہ تم دنیا میں اللہ کی مان کر چلنے والے بن جاؤ۔ یہ تبلیغ کی جماعتیں نکلتی ہیں، سکھاتی ہیں کہ تمام اپنے گھر والوں کو بھی اللہ کی طرف لگاؤ، اللہ کے احکامات کی طرف لگاؤ، لوگوں کو بھی لگاؤ، اللہ کے راستے میں نکلا جائے۔ 4 مہینے لگا کے اس کام کو سیکھا جائے، گھر والوں کو بھی سکھائیں، خود بھی سیکھیں، جو بات بھی آتی ہے دوسرے انسانوں تک پہنچائیں۔ ٹھیک ہے نا جی؟ نیت کرتے ہیں نا اس تمام ساتھی اس کام کی کہ دوسروں تک پہنچائیں گے، اپنی سوچوں کو
بدلیں گے. ٹھیک ہے نا جی. اللہ کا آپ سب کو جزائے خیر دے جی. اللہ حافظ.